دنیا میں آخرت کا دنیا میں آخرت کا دنیا میں آخرت کا خسارا نہ کیجیے موبائلوں میں وقت گزارا نہ کیجیے ابراہیم کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ہم چاہتے ہیں اس اجلاس اور مشاعرہ کا آغاز تلاوت کلام اللہ سے کریں, جس کے لیے میں اس شعر کے ساتھ دعوت تلاوت دے رہا ہوں کہ تقدیس کو لے کر بڑھتے ہیں ایمان کو لے کر بڑھتے ہیں, تقدیس کو لے کر بڑھتے ہیں ایمان کو لے کر بڑھتے ہیں, ہم دار الرسول کے دیوانے قرآن کو لے کر بڑھتے ہیں. میں دعوت دے رہا ہوں جناب قاری محمد اللہ صاحب بہرائچی کو کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام اللہ سے جلسے کا آغاز فرمائیں. حضرت مولانا عبدالعلی صاحب رسالی رحمۃ اللہ برکاتہم بنگلوری تشریف لا چکے ہیں, میں ان کا انتہائی ممنون اور مشکور ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان يا أيها الإنسان يا أيها الإنسان يا ما غرك
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين كلا بل تكذبون بالدين وإن كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ كَلَّا بَلْ تُكَذِّبُونَ بِالدِّينِ كَلَّا يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم.